अस्सलाम वालेकुम। मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मुझे अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के वो अशार बड़ी शिद्दत से याद आ रहे हैं। अल्लामा साहब फरमाते हैं, हो तेरे बयाबां की हवा तुझको गवारा, इस दश्त से बेहतर है न दिल्ली न बुखारा। गैरत है बड़ी चीज जहाने तगोदाव में, पहनाती है दरवेश को ताजे सरेदारा। और इस नज्म का एक शेर जो हासिल नज्म कहलाया जा सकता है, अल्लाह को पामर दिए मोमिन पे भरोसा, इबलीस को यूरोप की मशीनों का सहारा। मौर्रिख 15 अगस्त 2021 को भारत के यौम जमहूरिया के तौर पर नहीं बल्कि 15 अगस्त 2021 को अफगानिस्तान के यौम आज़ादी के तौर पर याद रखेगा। गुज़िश्ता रोज़ भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने जो ट्वीट किया कि पाकिस्तान का पार्टीशन डे यानी डे ऑफ इंडिपेंडेंस हॉरर रिमेम्बरेंस डे के तौर पर याद रखा जाएगा, तो जहन में रखिए कि मौर्रिख 14 अगस्त 1947 को नहीं बल्कि 15 अगस्त 2021 को भारतीयों और अमरीकियों के लिए हॉरर रिमेम्बरेंस डे के तौर पर याद रखेगा। मौर्रिख लिखेगा कि यह हॉरर रिमेम्बरेंस डे था अमरीकियों के लिए और भारतीयों के लिए। अब आप इस बात से अंदाजा लगा लीजिए कि दुनिया की सबसे ताकतवर तरीन फौज रखने वाला सुपर पावर अमेरिका, जिसने 2 दिहाइयों से ज्यादा 20 साल से ज्यादा अरसा अफगानिस्तान के अंदर गुजारा और अफगानिस्तान में पीस प्रोसेस के नाम पर जो खून की होली खेली गई, जिस तरह से अपनी फोर्सेस डिप्लॉय की गई, जिस तरह से अपने मनपसंद कठपुतली इंतजामिया को वहां पर जगह दी गई, अशरफ गनी हो, हामिद करजई हो, अब्दुल्ला हो या इस तरह की दीगर शख्सियात, उनके जरिए पाकिस्तान मुखालिफ बयानात दिलवाए गए। भारत के ईमा पर पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी के लिए अफगान सरजमीन को इस्तेमाल किया गया। आज दुम दबा के न सिर्फ अमेरिका वहां से भागा है बल्कि आज अफगान सदर अशरफ गनी, जो पाकिस्तान पर इल्जामात लगाते हुए थकते नहीं थे, काबुल से राह फरार इख्तियार करने को तुला हुआ बैठा है। आज उन तालिबान ने जिनके एक पाँव में बूट होता था और दूसरे पाँव में जोगर होता था, उन तालिबान ने यह साबित कर दिया है कि अल्लाह को पामर दिए मोमिन पे भरोसा, इबलीस को यूरोप की मशीनों का सहारा। और इस बात से अंदाजा लगा लीजिए, ये बात रोज़े रोशन की तरह आया है कि दुनिया की सबसे ताकतवर तरीन सुपर पावर यानी अमेरिका, जो अफगानिस्तान से जाते हुए अफगान तालिबान के लिए जिम यानी जिमिंग का सामान छोड़ गई, अफगान तालिबान की सेफ ट्रैवलिंग के लिए बख्तरबंद गाड़ियां छोड़ गई, अफगान तालिबान के सेफ एयर ट्रैवल के लिए लड़ाका जंगी तैयारे छोड़ गई, और यह तक नहीं सोचा कि ये जो पीछे सामान वो छोड़ के जा रहे हैं वो फैसिलिटेटर का रोल प्ले कर रहे हैं। वो अमेरिका अब तवक्को किए बैठा है कि अफगान तालिबान काबुल की जानिब पेशकदमी ना करें। तो इसको आप खाम ख्याली नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे। और वही अमेरिका हमसाया यानी पाकिस्तान जैसे हमसाये से यह तवक्को कर रहा है कि पाकिस्तान अमन का किरदार अदा करने के लिए अपने बंदे मरवा बैठे हैं। पाकिस्तान ने बिल्कुल दुरुस्त किया। पाकिस्तान ने अपनी स्टेट पॉलिसी एब्सोल्युटली नॉट रखकर यह साबित कर दिया है कि हम अमन में तो आपके साथ खड़े हैं, जंग में आपके साथ नहीं खड़े हैं। देखिए, अफगान एक जंगजदा इलाका था, है, रहेगा, लेकिन आज के दिन एक जो खूबसूरत डेवलपमेंट है, जिस तरह पाकिस्तान को हमेशा सुकूत ढाका के हवाले से पाकिस्तान के पुश्त के ऊपर छुरा घोंपते हुए मोदी ये कहता था कि एपीएस का वाकया भी उसी दिन हुआ, इसी तरह से आज हम मोदी को ये बताएंगे कि मोदी साहब, हॉरर रिमेम्बरेंस डे 14 अगस्त 1947 नहीं, आपके लिए हॉरर रिमेम्बरेंस डे 15 अगस्त 2021 है। मस्ट कीप दिस इन माइंड कि आपकी जो बिछाई हुई चाल थी अफगानिस्तान को इस्तेमाल करके पाकिस्तान को दहशतगर्द डिक्लेयर करवाने की, आपने आज अपनी मुंह की खाई है। आज भारत को मुंह की खाना पड़ी है, आज अमेरिका को मुंह की खाना पड़ी है। और अब पाकिस्तान के पास क्या ऑप्शंस हैं? पाकिस्तान इज इन गुड टाइज विद तालिबान। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान ने मीडिएटर का किरदार अदा किया है। पाकिस्तान ने
امریکہ اور افغان طالبان کے درمیان مذاکرات میں نہ صرف میڈییٹ کروانے کے لیے پہل کروانے کا کردار ادا کیا ہے، بلکہ پاکستان ہمیشہ سپیس پرووائڈ کرتا رہا ہے۔ پاکستان ہمیشہ یہ چاہتا رہا ہے کہ امریکہ اگر یہاں سے جائے تو امن کے ساتھ نکلے، ایسے نہ نکلے جس طرح امریکہ اب نکلا ہے۔ اب جو بائیڈن کہتے ہیں کہ جی افغانستان کو اس کا فیصلہ اپنے عوام کے ذریعے کرانا ہوگا، تو آپ پھر براک اوباما کی بات مان لیتے اور 2008 میں یہ کر دیتے، تو آج آپ کو یہ جو شرمندگی فیس کرنا پڑ رہی ہے وہ نہ کرنا پڑتی۔ اب افغان طالبان جہاں جہاں پیش قدمی کر رہے ہیں وہاں ان کو بھارتی ساختہ طیاروں کی باقیات مل رہی ہیں، ان کے کھڑے ہوئے ہیلی کاپٹرز مل رہے ہیں، ان کو وہاں پر وہ تمام تر گنز اور بارود کی باقیات مل رہی ہیں جو امریکہ نے انڈیا کے ذریعے پلانٹ کروائی تھیں افغانستان کے اندر۔ آج وہ طالبان جن کو آپ کہتے تھے کہ ہم ان سے بات تو کیا، مذاکرات تو دور کی بات، ان کی شکل تک نہیں دیکھنا چاہتے ہیں، آج آپ کو ان طالبان نے کابل سے بے دخل کرانے میں ایک سیکنڈ کی کسر نہیں چھوڑی ہے۔ اور دن اور تاریخ کا جو انتخاب ہے یہ محض کوئنسیڈنس میری نظر میں نہیں ہے، میرا تجزیہ یہ کہتا ہے یہ کوئنسیڈنس نہیں ہے، اللہ کی برکت ہے۔ یہ بھارت کو ہمیشہ چونکاتا رہے گا، بھارت کو ہمیشہ رلاتا رہے گا، بھارت کی چیخیں نکلیں گی اس دن، کیونکہ بھارت نے اپنے بندے پلانٹ کروائے تھے، این ڈی ایس کو استعمال کیا تھا۔ جس طرح بھارت نے ایران کی چابہار بندرگاہ کو استعمال کر کے پاکستان کے اندر انسرجنسی کروائی تھی، اسی طرح بھارت نے افغانستان کے کابل اور قندھار کی خصوصی جگہوں کو استعمال کر کے پاکستان کے اندر انسرجنسی کروانے کے پلانز کروا رکھے تھے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان کی نظر میں کون حکومت کرتا ہے کون نہیں کرتا، پاکستان اس میں اپنے آپ کو پارٹیزن بنانا ہی نہیں چاہتا، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن جس دن ہمارا یوم آزادی تھا، اس دن کو ایک ملک کا وزیر اعظم ہارر ریممبرنس ڈے کا نام دیتا ہے، تو اس دن کے مناسبت سے اس سے اگلا دن بھارتی وزیر اعظم اور بھارتی کے لیے ہارر ریممبرنس ڈے سے کم نہیں ہے۔ اور اس میں بھی اب کوئی شک باقی نہیں بچا کہ غزوہ بدر کی یادیں تازہ ہو جاتی ہیں کہ 313 کا لشکر اگر ہزاروں پر بھاری ہو سکتا تھا، اور فتح مکہ کی یادیں تازہ ہو جاتی ہیں کہ افغان طالبان کے جو اسپوکس پرسن ہیں سہیل شاہین، انہوں نے عام معافی کا اعلان کر دیا۔ یہ فتح مکہ کی یادیں تازہ ہوئی ہیں، یہ یاد تازہ ہوئی ہے کہ اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، یاد تازہ ہوئی ہے کہ 20 سال بعد بھی کوئی اگر نہتا ہو اور اس میں اگر جھپٹنے کی صلاحیت ہو تو وہ امریکہ جیسی سپر پاور کو اڑا کر رکھ سکتا ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ پاکستان نے اپنے پلینز بھیجے ہیں اور پاکستان چاہتا ہے کہ اس کے سٹیزنز واپس آ جائیں خیریت سے، لیکن چائنا اور رشیا ان دونوں نے اپنے سفارت خانے وہاں پر بند نہ کرنے کا اعلان کیا۔ اب افغان طالبان کو جو کافی حد تک پولیٹیکل پرسنالٹیز میں ڈیولپ ہو چکے ہیں، بڑے انٹیلیجنٹ قسم کے لوگ ہیں، ان کو نہ صرف رشیا کی بیکنگ ہے بلکہ چائنا کی بھی بیکنگ ہے۔ اور اس صورت میں جبکہ امریکہ یہاں سے دم دبا کر بھاگا ہے اور بھارتیوں کو بھی وہاں سے بھاگنا پڑا ہے، تو ایسی صورت میں اگر چائنا اور رشیا اس وقت افغان طالبان کو بیک کر رہا ہے ایک نیا سیٹ اپ بنانے کے لیے، اور ہو سکتا ہے جس وقت یہ ویلاگ اپلوڈ ہو چکا ہو تو طالبان کا ہیڈ کوارٹر قائم ہو چکا ہو کابل کے اندر، اور اس کے بعد جو صورتحال ڈیولپ ہوگی پوری دنیا اپنی آنکھوں سے دیکھے گی، تو کسی کو اتنا ادنا اور کم حیثیت نہیں جاننا چاہیے جس طرح امریکہ نے سمجھ لیا تھا۔ آج افغان طالبان نے پاکستانیوں کو یہ منہ توڑ جواب بھارتیوں کو دینے پر ایک پوائنٹ فراہم کیا ہے، ایک پلیٹ فارم فراہم کیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ آج ہارر ریممبرنس ڈے بھارت کے لیے ہے۔ آج یوم جمہوریہ بھارت کا نہیں ہے، آج یوم آزادی افغانستان کا ہے۔ May the best society win. May the best people rule افغانستان کے اندر، اور اگر وہاں کے لوگوں کو افغان طالبان کے اوپر اعتماد ہے تو افغان طالبان کو حکومت بنانی چاہیے، اگر نہیں ہے اور اگر نہ ہوتا تو امریکہ آج اپنی مرضی کی حکومت بنوا چکا ہوتا جو کہ کبھی بن نہیں پائی ہے۔ آنے والے دن میں جو ڈیولپمنٹس ہوں گے اس حوالے سے آپ کو ویلاگ دیتے رہیں گے۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی۔ اگر آپ کو میرا چینل پسند آیا ہے تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا۔ ویلاگ سے مجھے اجازت دیجیے گا۔